چاہے وہ بد ہو یا اچھی ہو تو ہمارے ذہن میں بھی یہی بیٹھا ہوا ہے جو ہمیں ویجوالائز کیا جاتا ہے ہم اسی کو ویجوال سمجھ کے نا وہ سمجھتے ہیں ہاں بس یہی ہے حقیقت جتنا ہی ویجوالائزیشن کا زمانہ ہے جتنا ویجوالائز کیا جا رہا ہے چیزوں کو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ جو بیان کر رہا نا یہ حقیقت ہے یہی ایسے ہی ہوا ہوگا میں ایک مرتبہ ڈاکیومنٹری دیکھ رہا تھا آٹھ اپیسوڈ کی ڈاکیومنٹری بنائی تھی شخص نے پتہ نہیں کیا نام تھا بھول گیا دنیا کے بارے میں کہ دنیا کے وجود کیسے قائم ہو دنیا کتنے سال پہلے بنی تھی اور دنیا کے اندر اس اس پیریڈ میں کیا کیا کام ہوئے تھے مجھے حقیقت تک شاید وہاں لگ گیا تھا یار ایسی ہی ہوا ہوا جس سے اس نے بیان کیا ہے ایسی ہی تو ہے جیسے یہ کہہ رہا ہے پانچ لاکھ سال پہلے دنیا وجود میں آئی ایسے وجود میں آئی پورا اس نے ویژولاز کیا ہوا اس کو ذہن میں اتنا نش ہو گیا آپ دیکھیں نا مووی نہیں بھولتے ایک دفعہ مووی دیکھ لیں آپ نہیں بھولیں گے کتاب کو ایک مرتبہ پڑھ لیں گے ایک لفظ یاد نہیں رہے گا ایک سال کے بعد وہ عکس اتنا ذہن میں ہو جاتا ہے کہ سن بھی رہے ہیں دیکھ بھی رہیں سارے سینسز کام کر رہے ہیں ایسا ذہن میں بس جاتا ہے دس لاکھ سال در ڈائنوسور جو ہے نا اس دنیا میں رہے ہیں بھائی تجھے کس نے بتایا وہاں بیٹھا ہوا تھا ڈائنوسور کے ساتھ دس لاکھ سال جو ہے دنیا میں رہے ہیں اور دس لاکھ سال کے بعد ایسا معاملہ ہوا ایک دم سے بہت بڑا زلزلہ آیا اور زمین کے اوپر آگ کے گولے آگے گرے ہیں تو ڈائنسور کی ساری کی ساری جو نسل تھی وہ ختم ہو گئی اب ہمیں مل رہی فوسلس کی صورت میں میں آپ کو بتاتا ہوں فسلس جو ہوتا ہے نا یہ ڈائنسور ڈائنسور نام تھا ان کا ڈائنسور بڑی چپکلی بڑی چھپکلی تھی یہ ایسے ایسے کام کرتی تھی اس طرح کھایا کرتی تھی لوگوں کو دس لاکھ سال انہوں نے اس دنیا میں حکومت کی اس ٹائم انسانیت کا وجود بھی نہیں تھا لوگ اشش کرتے ہیں یار کیا معلومات نکال کے لائے ہیں یہ دس لاکھ سال پہلے کہ معلومات لے کے آ گئے یہاں تو دو ہزار سال پرانا تاریخ جو ہم بیان کر رہے ہیں مذہب والے اس کی نہیں مان رہا ہوں وہ کہہ ہے دو ہزار سال پہلے ایک اللہ کی کتاب نازل ہوئی تھی تین ہزار سال پہلے یہ کتاب نازل ہوئی تھی پانچ ہزار سال پہلے ہمارے پران لکھے گئے تھے ہندویزم کے اندر نہیں میں تو نہیں مانوں گا میں نہیں مانوں گا آپ کی بات یہ کیسے ہو سکتا ہے آپ وہاں موجود تھے کہ تین ہزار سال پہلے نہیں ہم تو بڑے ماہر ہیں ہم تو اس فن کے اندر بنیاد سمجھے جاتے ہیں تو ہماری بات نہیں مانو گے تو ہم تو تم کو فتوہ لگا دیں گے تمہیں گمراہ قرار دیں گے تمہیں مذہب سے خارج ہونے کے پر مجبور کر دیں گے یہ مذہب سے خارج چس ہے بد مذہبِ ملحدے جو بھی نام لگائیں گے لیکن جب سائنسی پیشوائیت جب کسی بات کو بیان کرتی ہے نا تو سائنس میں نے آپ کو اس دن بھی بتایا تھا کہ سائنس مذہب بن چکی ہے ہم کیا کرتے ہیں جب کسی کی نصیات پر چوٹ لگانی ہے نا مذہبی ٹچ دیتے ہیں نصیات پر بڑا گہرا اثر پڑتا ہے ان لوگوں پر جو مذہب کو بڑا اہم سمجھتے ہیں مذہب کو ماننے والے ہیں اب یہ دوسرا فرقہ شروع ہو چکا ہے جو ہر چیز میں سائنس کا ٹچ دیتا ہے دیکھو سائنس میں لکھا ہوا ہے نا دیکھو سائنس میں لکھا ہوا نا زمین گھومتی ہے دیکھو ایسا لکھا ہوا ہے نا سائنس کے اندر سائنس کے خلاف باتیں کرتے ہو تم تو بھائی زمانے کے ہو نہیں تم جدیت کے خلاف ہو تم قدامت پسند ہو یہ سارے کے سارے القاوت لگانا شروع کر دیتے ہیں بس کیا ہے کہ سنیں اور تسلیم کر لیں وہ وہاں بھی موجود ہے اور یہاں بھی موجود ہے بس فرق کیا ہے کہ وہاں پر سوال کرنا جرم ہے یہاں پر سوال کرنے کی آزادی ہے آپ کے پاس لیکن پھر بھی آپ کو اگر آپ ان کی اوپر سوالات اٹھائیں گے یا ان کی بیان کردہ باتوں کے اوپر رد کرنا شروع کریں گے فتوی آپ کے اوپر پھر بھی لگیں گے جیسے کہ وہاں پر لگائے جاتے ہیں دونوں میں ایک چیز یکساں ہیں بات کو سن کر تسلیم کر لینا اور جو معلومات وہ فراہم کر رہے ہیں اس کو سامنے سے رد نہ کرنا تو سائنسی ٹچ دے دو یا مذہبی ٹچ دے دو وہاں سائنسی ٹچ دے دو سائنس کا نام لے دو لوگ بولیں رہے سائنسی بات ہے تو سائنس میں تو کچھ ہے تو یہ معاملہ ہمارے ہاں بہت زیادہ پایا جاتا ہے اینڈ آف ٹائنز میں ویجولائز کروا دیا تو لوگوں نے ویجولائزیشن کی وجہ سے اس کو حقیقت گمان کرنا شروع کر دیا میں کئی دن تک وہ پوری سیریز دیکھ کر حقیقت کا گمان کرتا رہا کہ شاید جو بتا رہا ہے نا یہ ایسا ہی ہوا تھا جیسے کہ یہ بتا رہا ہے دس لاکھ سال ڈائناسور جو ہے نا اس دنیا میں حکومت کر چکے ہیں بہت سے لوگوں نے دیکھو دیکھی وہ ڈاکیومنٹری پتنی لائف آن ارتھ کی بات ہے یا نام تھا میں نام بھول گیا اس کا اور یوم کا مطلب کب سے ایک دن ہونے لگ گیا یوم کا لفظ تو بڑا وسیع اور کثیر استعمال لفظ ہے کثیر المعنی لفظ ہے یوم کا لفظ تو آپ اگر قرآن کے اندر دیکھ لیں ستتی ایام چھے ایام جو قرآن کہہ رہا ہے کہ ہم نے کائنات کی تخلیق چھے ایام میں کی چھ ایام کے اندر کائنات کی تخلیق کی ہے یہ ہم نے قرآن سے آیت جیسے ہی بیان کرنا شروع کی ہے نا اب لوگوں کے ذہن میں اشکار آنا شروع ہو جاتے ہیں جو سائنسی ٹچ جن کے اوپر آیا ہوتا ہے نا وہ کہتے ہیں ہم چھ ایام کے اندر کائنات تخلیق کی تھی ہم کیسے یقین کر لیں پھر وہ بتاتے ہیں کہ یہ مادہ سب کچھ ایک سب ملا ہوا تھا پھر ایک دماغہ ہوا اس مادے کے اندر یہ سب کچھ الگ الگ ہو گیا اس مادے کے اندر جو بلاسٹ ہوا تھا اس کو کہتے ہیں بگ بینگ کی تھیوری اس کو ماننا آپ کے اوپر لازم ہے اگر آپ اپنے آپ کو سائنس کے ساتھ متوازن رکھنا چاہتے ہیں اگر آپ لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو ماڈرنائز بنا کر ثابت کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو لازمی طور پہ ماننا پڑے گا کہ بگ بینگ ہوا تھا جیسے کہ میں وہاں جا کے بیٹھا ہوا تھا بگ بینگ کے ٹائم پہ میں موجود تھا میرے سامنے یہ دھماکہ ہوا تھا میں نے دیکھا تھا دھماکہ ہوتے ہوئے ایسا ہمارے ذہنوں کے اندر یہ تصور بٹھا دیا گیا ہے اور وہی تصور وہی کام ان چالاک لوگوں نے لوگوں کو بیوقوف بنا کر کیا تھا کہ مذہب کے نام سے ان کے ذہنوں کو غلام بنایا تھا یہی کام ان چالاک لوگوں نے سائنس کے نام سے لوگوں پر کرنے کی کوشش کی ہے اپنا غلام بنانا جو میں تھیوری پیش کر رہا ہوں وہ ہنڈیٹ پرسینٹ صحیح ہونے چاہیے بعد میں آ کوئی رد کرے گا تو وہ تو بعد کے زمانے میں تو جا چکا ہوں گا میں نے تو اپنا کام کر لیا نا اپنے آپ کو تو پرومیننٹ کر لیا بہت ہے میرے ماننے والے تو ہیں نا دنیا کے اندر آج ہی مانتے ہیں بگ بینگ کی تھیوری کو بھی قرآن سے بھی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں یہ سب جڑا ہوا تھا ہم نے اس کو الگ کر دیا کہاں تھا رد کن نہ ہوا یہ ساری باتیں مجھے معلوم ہوتی ہیں کائنات کیسے بنی ہے اور کیسے انسان وجود میں آئے ہیں پہلے فش تھی فش نے اپنے آپ کو باہر نکلنے کے لیے قابل بنایا اس میں تبدیلی آئی اس کے ہاتھ نکل گئے ہاتھ نکلنے کے بعد وہ چلنے لگی پھر وہ ڈائناسور بن گئی پھر ڈائناسور سے ایک دم سے وہ بڑی ہونے لگی اس نے اپنا کو چینج کرنا شروع کر دی یہ میں نے باقاعدہ الفاظ سنے اور ڈاکومنٹری وغیرہ کے اندر پھر وہ آہستہ آہستہ وہ چینج ہوتی رہی اب یہ معلوم نہیں ہونا کہ مادہ نکل کے ہے یہاں پر جب بیان کرتے ہیں نا مذہبی لوگ کہ آدم سے ہوا کا جنم ہوا آدم سے ہوا کو بنایا اس ٹائم تو کوئی ڈینائے کر دیا جاتا ہے ٹھیک ہے آپ ڈینائے کر رہے ہیں تو اصول کی بنیاد پر کر رہے ہیں لیکن اس کو کس بنیاد پر تسلیم کر رہے ہیں کہ ایک نر سے مادہ بھی نکل گیا یعنی نر مچھلی سے مادہ نکل گیا مادہ نکل گیا انگی افزائش نسل بھی ہوتی جا رہی ہے وہ اس طرح خود بخود ہوتا چلا جا رہا ہے سب خود سب خود بخود ہوتا چلا جا رہا ہے دنیا میں کوئی گوڑ نہیں ہے دنیا کے تقلیق کرنے والا کوئی ذات موجود نہیں ہے یہ سب کام خود بخود ہو رہا ہے جب زیادہ گرائے میں جاؤ نا ہے سائنس کے پاس ابھی اس کا جواب نہیں ہے جب جواب نہیں ہے آپ کے پاس تو آپ نے اس بات کا انکار کس بنیاد پہ کر دیا جس کے پاس جواب موجود تھا کس بنیاد پر انکار کر دیا آپ کے پاس تو جواب ہی نہیں ہے اس چیز کا انکار کرنے کی صفت تو آپ کے اندر موجود ہے لیکن جواب آپ کے پاس اپنی بات کا نہیں ہے انکار کرنے کے لیے آپ کے پاس ساری چیزیں موجود ہیں ایسے لوگوں کے بارے میں قرآن نے کہا تھا بَلْقَذَّبُوا بِمَا لَمْ یوہیت بِعِلْمِهِ وَلَمَّا علم تَعْوِيلُ ابھی ریئلٹی سامنے آئی نہیں ہے تقزیب کا جو عمل ہے وہ سب سے پہلے کرنا شروع کر دیا ہے ابھی تک ان کے علم نے چیزوں کا احاطہ کیا ہی نہیں تھا تغذیب پہلے کرنا شروع کر دی ہے کزالی کا کزب من ایسے لوگوں کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ یہ ہی وہ لوگ ہیں ایسے ہی تکذیب کی تھی ان سے پہلے لوگوں نے بھی بس یہ ہے کہ اصل بات یہ ہوتی ہے جو میں کہہ رہا ہوں آپ اس کو مان لیجیے میں جس کو صحیح مانتا ہوں آپ اس کو صحیح مانیں گے تو میری نظر میں صحیح ہوں گے چاہے یہ کہنے والا شخص سوچنے والا شخص مذہبی ٹچ والا ہو یا سائنسی ٹچ والا ہو دونوں کا کنسیپٹ یہ ہوتا کہ میں نے جس کو صحیح مانا ہے آپ اس کو صحیح مان لیں تو صحیح سمجھے جائیں گے ورنہ غلط شمار کیے جائیں گے جو بات بار بار میں کہتا ہوں نا مسلط کرنا اپنی سوچ کو وہ چاہے آپ سائنس کا نام لے کے کریں یا چاہے آپ اس کو مذہب کا نام لے کے کریں کچھ لوگوں کو میری بات نہیں شاید بڑی کڑوی لگیں گی سائنس کے بارے میں کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن کی بات کر رہے ہیں نا تو سائنس سے ہم آہنگ ہونا ہی لازم ہے سائنس کی ایک بات مانتا ہی ہے کیونکہ قرآن کی بات کرتا ہے نا اصولی بات کریں چھوڑ دیں یہ چیز ہے یہاں سے نکلتے ہیں مفروضوں سے وہاں جا کے دوسرے مفروضوں میں پھنس جاتے ہیں زبانوں کا فرق ہوتا ہے عربی میں ایڈیمک میں فارسی میں ان زبانوں کے اندر ہوتی ہے تو مذہبی ٹچارا ہوتا ہے انگلش میں اسپینش میں فرینچ میں وہ چائنیز میں چلا جاتا ہے تو سائنس ہی ٹچ آ رہا ہوتا ہے ان زبانوں کے اندر وہ میں اس دن بات کر رہا ہوں زبانوں کے اندر بھی انہوں نے انسانیت کو باٹا ہوا ہے سٹیجز بنائے ہوئے ہیں کہ اس زبان کے اندر اگر مفروضہ آئے گا تو وہ بڑا قیمتی ہوگا انگلش میں آیا ہے تو بڑا قیمتی ہوگا میں تو عربی کی ترجمہ انگلش میں پڑھتا ہوں وہاں جا کے معلوم ہوتا ہے کہ اس کی کیا ترجمہ تھا بھائی اس نے بندے نے ترجمہ کیا ہے عربی کی ٹرانسلیشن سمجھنی ہے تو آپ انگلیش وہ کون ہے لینن کی ڈکشنری لین لیکسن لیکسیکن میں کہتا ہوں تو کتنا پیارا لگتا ہے مجھے گرامر اگر لغت کا نام لوں گا تو تھوڑا سا ایج والا میرے ذہن میں ایک شائب آنا شروع ہو جائے گا لیکسیکن میں کہوں گا تو مجھے بڑا پیارا لگتا ہے میں نے آم لوگوں کو دیکھا یہ ایک نفسیات بن چکی ہے کوئی تھوڑا سا اپنے آپ کو بات کرنے کی کوشش کرتا ہے نا ثابت کرنے کے لیے میں تھوڑا زیادہ جانتا ہوں تو وہ لکھ دیتا ہے لین لیکسیکن کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے اور ہم پریشان ہو گئے لین لیکسیکن نے یہ بات کہی یہ تو کوئی معمولی بات تو نہیں ہو سکتی لین نے جب یہ بات کہہ دی ہے تو پھر تو اس میں ایک دم آ گیا ہے لین ایک تو نام انگلش اوپر سے اس کی زبان انگلش اوپر سے اس نے ٹچ دیا ہے سائنسی <تصف> آکسفورڈ ڈکشنری کے اندر تو چلا انگلش کی بات ہو رہی ہے نا میں تو لین لیکس تو عربک ٹو انگلیش ہے نا زبان کے اندر درجے بانٹ لیے اس زبان کے اندر تو بات بہت ہی زبردست سمجھی جائے گی وہ چاہے مفروضہ ہی ہو جو میں آپ کو سیریز بتا رہا ہوں وہ سارے انگلیش کے اندر تھی اس کو ویجولائز کیا ہوا ہے وہ مفروض بیان کرتا چلا جا رہا ہے انگلش کے اندر میں انگلش کے سامنے اپنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھا ہوا ہوں تابع داروں کی طرح ہاں بھائی اس نے بیان کیا ہے نا یہ ہنڈیٹ پرسن صحیح ہے میں نے مفروضوں کو قبول کرنے کے اندر زبان کی درجہ بندی کی ہوئی ہے کہ اس زبان کے اندر اگر آئے گا تو میں مذہبی طور پر اس کو تسلیم کر لوں گا اس زبان کے اندر آئے گا تو میں سائنسی طور پر اس کو تسلیم کر لوں گا فرق کیا ہے آپ میں وہ مذہبی کے اندر کوئی فرق نہیں ہے آپ کا بھی مذہب ہے سائنس مان لیں اس بات کو تسلیم کر لیں وہ عربی کے اندر وہ پارسی کے اندر وہ عبرانی زبان کے اندر پیش کر کے اپنی بات میں وزن لاتا ہے آپ انگلش کے اندر پیش کر کے اپنی بات میں وزن لانے کی کوشش کرتے ہیں اپنے مفروضوں کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں آپ یہاں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ پانچ ہزار سال پہلے کا یہ مجھے باقیات ملی ہے اور میں آنکھیں بند کر کے یہ تسلیم کر لیتا ہوں ہاں فلان سائنٹس نے کہا تھا اس سائنٹس کے پاس جو بنائے ہوئے میار ہیں وہ اس کے اپنے ہیں کوئی خدای میار نہیں عطا کر دیے گئے ہیں اس کو کہ ہاں ہنڈیٹ پرسن صحیح ہوں گے لیکن میں ہنڈیٹ پرسن سمجھ کے اس کو بیان کرتا ہوں لے لیں جائزہ اپنے آپ کا اپنے عامال کا اپنے افعال کا کرتے یہی ہیں یہ باقیات پانچ ہزار سال پرانی ہیں ایسے ہی بیان کر رہے تھے ہم لوگ تو وہ لینگویجز لکھی ہیں دیواروں کے اوپر کہ جن کے بارے میں خود تسلیم کر رہے ہیں کہ ڈیڈ لینگویج ہے ان کی نہ لغت ہے نہ ان کا معنی کسی کو معلوم ہے اور وہ لنگوسٹ کا ماہر سمجھ کے کہتا ہے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا معنی کیا ہے اور لوگ سب تسلیم کر دیتے ہیں ہاں اس کی میننگ یہی ہوگی جو یہ بتا رہا ہے اس کے پاس کہاں سے معیار آ گیا ہے اس کو جانچنے کا اس نے اپنے تجربے کی بنیاد پر چند باتیں آپ کے سامنے بیان کر دی اپنی ڈگری آپ کے سامنے پیش کر دی آپ اس کے سامنے بالکل زیر ہو گئے کہ ہاں یہی ہوگا جو یہ کہہ رہا ہے تو پھر مذہبیوں کے خلاف کیوں چلے ہوتے ہیں آپ کا معیار وہی ہے جو پہلے جس کو چھوڑ کے آپ یہاں سے نکلے تھے جس چنگل سے آپ سمجھ رہے تھے میں نے اپنے آپ کو آزاد کروا دیا نہیں آزاد ہوئے ہیں آپ آپ ابھی تک اسی چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں فرق کیا ہوا ہے کہ آپ نے ایک چیز کو چھوڑ کر وہاں سے نکال کر دوسرے مفرضے کو تسلیم کر لیا ہے آنکھیں بند کر کے زبانوں کی تبدیلی کر لی ہے زبانیں چینج کر لی ہیں لوگوں کے نام چینج کرنا شروع کر دیے ہیں ان کے نام مذہبی تھے ان کے نام مذہبی ہی نہیں ہیں اور آپ کو کیا معلوم کتنا مذہبی ان کے اندر شامل ہے آپ نے تو نام بڑھ کے یہ سمجھنا شروع کر دیا یہ تو ایتھیس تھا یہ تو مذہب سے بیزار تھا آپ کو کیا مطلب کتنا مذہب اس کے اندر گھسا ہوا تھا آپ کے اندر بھی تو مذہب کہیں نہ کہیں موجود نظر آ رہا ہے مجھے مذہب میں تو یہی ہوتے ہیں عقل بند کر کے اپنے آپ کو پیچھے چلاتے رہنا جیسے کہ ریوڑ جو کیا کہلاتا ہے وہ بھیڑ چال اس کے اندر بھی تو بلائنڈنس ہوتی ہے نا بس چلے جا رہے ہیں جو بتا ہے اس کو تسلیم کر لینا ہے بہرحال بات کہاں سے کہاں نکل گئی یہ وہ چیزیں ہیں جو ہر آئی دن مشاہدے میں آ رہی ہوتی ہیں چمپینزی سے انسان تک کا جو سفر ہے ارتقاء سفر میں سائنسی ٹچ کی وجہ سے ایسے ہی تسلیم کرتا ہوں جیسے کہ آدم سے ہوا اور ہوا سے صبح شام بچے پیدا ہو کر انسانیت کی ابتدائی معاملات کو میں تسلیم کرتا ہوں کر لینا جانچ آپ لوگ بتا دیں کہ پہلا مادہ جو آیا تھا اس کو کس نے بنایا تھا آپ تو کہتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں خود بخود بنتی چلی جا رہی ہیں ایک بلیک ہول ہے وہ بھی آپ نے دیکھا میں نے تو نہیں دیکھا مجھے تو آپ نے دکھایا میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں ویژولازیشن کا زمانہ ہے ویجولائز کیا ہوا ہے میں کتنے دن تک اپنے ذہن سے اس چیز کو مٹانا میرے لیے مشکل ہو گیا تھا جو آپ نے پیش کیا دس لاکھ سال ڈائنوسور جو ہیں دنیا میں آباد رہے ہیں میرے ذہن میں نقش تھا آپ نے مجھے دکھا دیا اگر میں بھی سائنسی ٹچ کا مارا ہوتا میں بھی تسلیم کر کے لوگوں کے سامنے بیان کرتا بھائی دس لاکھ سال تک ڈائناسور رہے ہیں بیچارہ بولتا ہاں یار بات تو صحیح کر رہا ہے دلیل کیا ہے فلاں صاحب کی ڈاکیومنٹری کتنا مشکل ہے بنانا آج کے زمانے میں آپ کے سامنے بنا بنا کے پیش کر رہے ہیں اور آپ رہے ہیں ہاں ایسا ہی ہوا تھا میں نے کون سا دیکھا ہے بلیک ہول اس بلیک ہول کو بھی ایسے ہی مانا جاتا ہے اس لیے خدا کو مانا جاتا ہے مذہب کے اندر ٹائٹل کا فرق ہے وہی چیز صرف ٹائٹل کا فرق ہے آپ اس کو بلیک ہول کہہ رہے ہیں تمام انرجی کو پیدا کرنے کا ذریعہ تمام انرجی کے نکلنے کا مقام پوری کائنات کے بگڑنے اور صحیح ہونے کا وہ مرکز آپ قرار دے رہے ہیں یہاں مذہب کے اندر اس کو خدا کہہ رہے ہیں اللہ کہہ رہے ہیں غور کہہ رہے ہیں بات ایک ہی ہے لیکن آپ بزر ہیں کہ نہیں مجھے ان کے ٹائٹل کو نہیں ماننا ہے مجھے ٹائٹل الگ دینا تو بھائی زد کی کیا بات ہے ٹائٹل الگ لے لو بلیک ہول کہہ دو مفوضے تو تمہارے پاس بھی ہیں مفوظ ان کے پاس بھی ہیں دونوں ہی مفوظوں پر زندگی بسر کر رہے ہیں اب یہ باتیں میں کہوں گا نا تو سامنے والا مجھ سے کہے گا کہ اچھا آپ جو لائٹ استعمال کر رہے ہیں سائنس نے نہیں دی وہ ایک نئی چپکڑی شروع ہو جائے گی آپ جو موبائل یوز کر رہے ہیں سائنس کی ایجاد نہیں ہے مفروضوں میں اور حقائق میں بڑا فرق ہوتا ہے قرآن بھی حقائق ہی بیان کر رہا ہے مفروضوں تو آپ نے تسلیم کر لی ہیں مفروضوں تو آپ نے بنایا ہے قرآن کی آیات کو ایسے ہی سائنس کے اندر بھی مفروضت تیار کیے ہوئے ہیں اور اس پہ لوگ تسلیم کر رہے ہوتے ہیں جو حقائق ہیں وہ سامنے ہیں میرے سامنے ابھی یہ کیمرہ موجود ہے یہ حقیقت ہے ایسے ہی قرآن بھی حقائق بیان کر رہا ہوتا ہے بس آپ اس کو سمجھ لیجئے بات ساری مکمل ہو جائے گی وقتاً فوقتاً بیان کرتا رہوں گا